बहुत शुक्रिया संगत। अ, बलूचिस्तान के इस वक्त सियासी सूरत हाल, जो हकाइक है, जो जब्र का समा है, वो हम एक पैराग्राफ में या एक जवाब में मुकम्मल तो नहीं कर सकते, मगर हम इन स्टोरी से अंदाज़ा लगा सकते हैं कि बलूचिस्तान में हो क्या रहा है। जो एहसान शाह की वालिदा स्टोरी बता रही थी, जो मेराज बलूच तलबा के साथ होने वाले सलूक का बता रहे थे, जो HRCB के रहनुमा बलूचिस्तान के बारे में बता रहे थे, ये तमाम चीज़ें बलूचिस्तान में होने वाली जो ह्यूमन राइट सिचुएशन है उसका जो है ना अंदाज़ा बता रहे होते हैं हमें। इसके अलावा आज जब हम कैंपेन अनाउंस कर चुके थे, और चूंकि कैंपेन हमें काफ़ी टाइम लगता है कि ये कैंपेन्स इनका कोई फायदा नहीं है, ये कोई असर नहीं रखते, लेकिन जब आप सोसाइटी में मौजूद होते हो आपको अंदाजा होता है कि ये कैंपेन्स कितनी इम्पोर्टेंस रखते हैं, कितनी अहमियत है इनकी। हमारे लोग कितना भरोसा रखते हैं इन पे। आज कई ऐसे फैमिलीज थे जिन्होंने हमें कांटेक्ट किया और बताया कि कैंपेन में स्पेशली इन वाकयात का जिक्र किया जाए, जो मैं जहरी के वाकया का जिक्र कर चुकी हूँ। इसी तरह का एक वाकया क्वेटा में न्यू कहान है, जो क्वेटा सिटी के अंदर ही है, लेकिन आप न्यू कहान को देखें, वहाँ पे आज भी बलूच जिस हालात में उसे 19वीं सदी में जिन हालात में उन्हें उनके घरों से निकाल के जो काहान के लोगों को जो वहां से हिजरत करने पे मजबूर किया गया था, उन हालात से भी बदतर हालात में रह रहे हैं। क्वेटा के अंदर न्यू काहान में इस वक्त वहाँ के लोगों को ना ही बिजली मुयसर है, ना ही गैस मुयसर है। इस वक्त भी वो कच्चे मकानात में रह रहे हैं। और फिर जबर का आलम देखे कि उन्हीं लोगों को जहाँ वो जमीन नवाब खैर बशमरी की मौजूदगी में अलॉट की जाती है, जो माइग्रेंट्स की तरह वहां पे बेचारे आके रहने लगते हैं, उन लोगों को हर महीने बाद, हर 10 दिन बाद लोग धमकाते हैं, लोग निकलने की उन्हें जो है ना धमकियां दे रहे होते हैं। और इन धमकियों में, इन हरासानियों में सरकार और सरदार दोनों शामिल है। मरी कबीले के कुछ जो है ना सरकारी नुमाइंदे हैं, या जो कि इस वक्त सरदार के मतलब बिल्कुल नजदीक के लोग हैं, मैं उनका नाम नहीं लेना चाहूंगी, बट एक बलूच के लिए मेरे ख्याल से यही शर्म का डूबने का मकान होना चाहिए कि वो नवाब खैरबश मरी के फैमिली से होकर, जो एक नजरियाती सियासी कारकुन की फैमिली से होकर, वो आकर मेट्रोपॉलिटन क्वेटा और दीगर एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिसर के साथ मिलके आके लोगों को धमकाते हैं, उन्हें कहते हैं कि ये जगह खाली कर दे। और उनमें खासकर ऐसे लोग जो मिसिंग पर्सन्स के फैमिली मेंबर्स है, जिनके अगर फैमिली मेंबर इस जंग में कभी रकमाल बनाना कि आप लोग यहाँ से माइग्रेट करके चले जाओ, ये सिचुएशन है। इस वक्त न्यू कहान में ना सिर्फ वो मरी बलूच बैठे हैं जो 19वीं सदी में माइग्रेट करके अफगानिस्तान गए थे और फिर वापस आ जाते हैं, ना सिर्फ वो बलूच बैठे हुए, बल्कि कंटिन्यूसली इस वक्त कोलू में, मारवाड़ा में, बोलान के इलाकों में जितने ऑपरेशंस हो रहे हैं, हर रोज, हर दिन, हर साल वहां से भी लोग माइग्रेट करके न्यू कहां या बलूचिस्तान के दीगर हिस्सों में जा रहे हैं। इस वक्त भी वहां पे 20 ऐसे नए फैमिलीज जो कि मारवाड़ा से, जहाँ पे कंटिन्यूस फौजी ऑपरेशन हो रहे हैं, वो माइग्रेट करके आए हुए हैं, उन्हें भी वहां पे सेटल होने नहीं छोड़ा जा रहा। ताकि बलूचिस्तान को, हाँ, बलूचिस्तान में हर किसी को आने की इजाजत है, बलूचिस्तान में हर क्राइम करने की इजाजत है, लेकिन बलूचिस्तान में अगर किसी को जिंदा रहने की इजाजत नहीं, अगर बलूचिस्तान में किसी को रहने की इजाजत नहीं, तो वो बलूच है।
مطلب آپ بلوچ کو اس کے گھر سے مارواڑ سے ان کے گھروں پہ آپریشن کر کے ان کو مائگریٹ کرنے پہ مجبور کر دیتے ہو. وہ اکنامکلی ڈپرائیو ہو جاتے ہیں, وہ سوشلی ڈپرائیو ہو جاتے ہیں, وہ اپنے گھروں سے نکل کے سردی میں, کوئٹہ کے اس وقت سردی میں وہ آ کے نیو کہان میں آباد ہو جاتے ہیں, اور پھر وہاں پہ بھی آپ ان کو رہنے نہیں چھوڑتے ہو, اور ان کی وجہ سے یا پھر آپ کی اپنی دشمنی ہے, پورے آپ گاؤں کو گھیر لیتے ہو, ان کو پریشان کر لیتے ہو کہ آپ لوگ یہاں سے نکل جائے, یہاں پہ ڈیولپمنٹ پروجیکٹس بنائے جائیں گے. کوئٹہ پہاڑی علاقہ ہے, اس میں اور بھی بہت سارے ایمپٹی اسپیسز ہے, بٹ ان لوگوں کو وہاں سے ہٹانے کا واحد تک بنتا ہے کیونکہ وہاں پہ شہدا کا قبرستان موجود ہے, اینڈ دیٹ وہ شہدا کا قبرستان ایک سمبولک قبرستان ہے جس کی ہر سال وہاں پہ جا کے توڑا جاتا ہے, وہاں پہ ان کے قبروں کے کتبوں کو توڑا جاتا ہے. تو اس قبرستان کو ڈیمولش کرنے کے لیے, اس کلیکٹیو میموری کو ڈیمولش کرنے کے لیے وہاں پہ موجود پورے قبیلے کو, وہاں پہ موجود سینکڑوں لوگوں کو, جہاں جن کو نہ اسکول دی گئی ہے, نہ ہاسپٹل دی گئی ہے, نہ بجلی دی جا رہی ہے, نہ گیس دی جا رہی ہے, یہ کوئٹہ شہر کے اندر ہی وہ لوگ ہیں جن کو اس طرح سے ٹریٹ کیا جا رہا ہے جیسے وہ انسان ہی نہیں ہے. اس کے باوجود بھی انہیں نکلنے کو کہا جاتا ہے. اس کے علاوہ آئے روز وہاں پہ چھاپے, ایون 10 دن پہلے ایک جو ہے نا فیملی نے نام لکھوائی تھی کہ جہان خان نامی شخص ہے, ان کی وائف کو 10 دن پہلے وہاں سے ایبڈکٹ کیا گیا تھا. تو اس طرح کی بہت ساری سٹوریز ہے جو لوگ ہمارے ساتھ شیئر کرتے ہیں, اور وہ ریکویسٹ ہے کہ ہم ان سٹوریز کو دنیا کے سامنے لے آئے, اور یہی چیزیں بتا رہی ہوتی ہے کہ بلوچستان میں صورتحال کیا چل رہی ہے. نوش کی مسفت کری فیو کو سما ہے, آواران اور مشقے کے یہ حالات ہے کہ ہر ویک کسی نہ کسی کو کیمپ بلا کے 2 دن بعد اس کی لاش پھینکی جا رہی ہے. اس میں زہری میں اس وقت مکمل کرفیو کا ماحول ہے. ایون اس رمضان کے مہینے میں, ایون عید آنے والی ہے, تربت میں آج ہی صبح 2 لاشیں پھینکی گئی. پرسوں جس نوجوان کی لاش پھینکی گئی, اس کی سٹوری اتنی تکلیف دہ ہے. جب نصرم کی سٹوری, جب لانگ مارچ کے ٹائم ہم وہاں پہ دھرنے پہ بیٹھے ہوئے تھے تو نصرم کی فیملی وہاں پہ بیٹھی ہوئی تھی. اس کے بعد کنٹینیوس جب پروٹیسٹ ہوتے تھے نصرم کی فیملی وہاں پہ موجود ہوتی تھی. اسی طرح ایک پروٹیسٹ میں جو نصرم کا بھائی اس کے فیملی کو بلیدہ سے لے آتا ہے, تربت شہر لے آتا ہے پروٹیسٹ کے لیے, تو واپسی پہ جاتے ہیں اس کا ایکسیڈنٹ ہو جاتا ہے اور وہ مر جاتا ہے. گھر میں 2 ہی لوگ ہیں, ایک نصرم جو کہ مسنگ ہے, اور اس کا دوسرا بھائی جو امی اور بہنوں کو پروٹیسٹ پہ لا رہا تھا وہ بھی ایکسیڈنٹ میں مر جاتا ہے. تو ان کے گھر میں کوئی مرد نہیں رہتا. یہ اتنا ٹرامیٹائزنگ ہوتا ہے لوگوں کے لیے, سوسائٹی کے لیے, اور وہ دھرنا جاری ہوتا ہے. تو 3 دن بعد ڈپٹی کمشنر باقاعدہ اپنے اہلکاروں کے ساتھ نصرم کو اس کے گھر چھوڑ دیتا ہے. تو جو کریڈٹ والا سلسلہ جی ڈپٹی کمشنر کی کوششوں سے نصرم بازیاب ہوا. یہ خود بتا بھی رہا ہوتا ہے کہ نصرم انہی اہلکاروں کے ساتھ تھا, اور وہ ایبڈکٹ ہوا ہے, وہ ریلیز ہوا ہے. تو وہ جو ایبڈکٹرز ہے ڈپٹی کمشنر اور لیویز ہے جو پولیس ہے, وہ بھی ان کے ساتھ ملے ہوئے. خیر نصرم کو اس کے گھر پہنچایا جاتا ہے, اور 1 مہینے بعد نصرم واپس ایبڈکٹ ہو جاتا ہے. اس کا ہمیں علم نہیں تھا. اس کے بعد پچھلے رمضان میں یہی دن تھے جب میں کھلات میں مسنگ پرسنز کی فیملی کی جانب سے دھرنا جاری تھا. جب میں نے وہاں پہ وزٹ کیا تو ہر فیملی بیٹھی تھی, اپنی سٹوری بتا رہی تھی. ان میں سے ایک فیمیل نے اپنی سٹوری بتائی کہ ہم تربت کے رہنے والے ہیں اور میری بہن کا بیٹا نصرم مسنگ ہے. تو مجھے وہ قصہ یاد آیا اور میں نے پوچھا نصرم تو ریلیز ہو چکا ہے. اس نے بتایا کہ نصرم ریلیز ہونے کے 30 دن بعد واپس ایبڈکٹ ہوا تھا. اور وہ دھرنے میں اس وقت بیٹھی ہوئی تو وہ کہہ رہی تھی کہ ہم کوئٹہ سے تربت جا رہے تھے, تو رستے میں دھرنا جاری ہے اور بسز رکے ہوئے ہیں, اور ہمیں پتہ چلا ہے دھرنا ہے, تو ہم آ کے دھرنے میں بیٹھے ہوئے, اور ہم چاہ رہے کہ ہم نصرم کا کیس ہائی لائٹ کریں. اور تب سے لے کر اب تک نصرم پھر سے جو ایبڈکٹ ہوا تھا پھر سے مسنگ تھا, اور پھر آج جا کے نصرم کی تشدد زدہ لاش پھینکی گئی. بلوچستان میں ہم دیکھتے ہیں کہ نفرت کا کتنا عالم ہے. ایک شخص 2 سال جبری گمشدہ رہتا ہے, اس کی ہڈی پسلی ایک ہو جاتی ہے, وہ کمزوری کے عالم میں رہا ہوتا ہے, پھر 1 مہینے بعد پھر سے ایبڈکٹ ہوتا ہے, اور 1 سال تک وہ سزا کرتا ہے, پھر بھی مارا جاتا ہے. تو یہ کوئی سزا نہیں ہے, یہ کوئی قانون نہیں ہے. اگر ہم کہیں گے یہ قانونی پروسیس ہے لوگوں کو ایبڈکٹ کرنا, سب سے پہلے تو یہ قانونی پروسیس نہیں ہے, یہ انلیگل ہے. دوسری بات, اگر ان بلوچوں نے کوئی
कोई जुर्म किया है जिनकी रियासत उनको सामने सामने सजा नहीं दे सकती, कोर्ट्स में अपने अपने ही अदालतों में, अपनी जेलों में सजा नहीं दे सकते, और उनको छुप के, चुरा के उनको मिलिट्री कोर्ट्स में सजाएं दे रही होती हैं, तो क्या वो सजाएं इतनी नहीं होती है कि 1 साल में या 2 साल में पूरी हो जाए? क्या उसके बावजूद भी उनको वो हड्डी के डांचे को गोलियां मार के उसकी मशक़-शुदा लाश फेंकी जाए? तो ये हरगिज कानून नहीं, ये हरगिज काउंटर इंसर्जेंसी नहीं, ये साफ जाहिर नफरत है बलोचों के लिए, जो हिटलर ने जो है ना जर्मनी वालों के लिए शुरू की थी, जो दीगर अपने उन लोगों के लिए जिनको ये कहा जाता था कि नाजीज़म से बदतर है, उनसे बेहतर है। तो यही एग्जैक्टली हो रहा है बलूचिस्तान में कि जो बलोच है वो सबसे बदतरीन है और उनका खात्मा किया जाए। हर बॉडी, हर स्टोरी ऑफ वायलेंस ये स्टोरी बता रही होती है खुद में। तो ये बलूचिस्तान की सूरत हाल है इस वक्त बलूचिस्तान में, यही सब कुछ हो रहा है। और इसमें वो ऐसे भी बहुत सारे बलोच शामिल हैं जो एक नौकरी के लिए, जो एक पोजीशन के लिए इस कत्ल गारत का हिस्सा बन रहे हैं, इस कत्ल गारत को जस्टिफाई भी कर रहे हैं। अब दूसरी बात आ जाती है कि इस सिचुएशन में, इन हालात में जहां जो पॉलिटिकल रहनुमा है वो गिरफ्तार है, वो फोर्थ शेड्यूल में है, वो जबरी लापता है, वो टारगेट किए जा रहे हैं, और साथ ही बलूचिस्तान में इस तरह का जबर का माहौल है कि आप इस्लामाबाद से भी तलबा गायब हो रहे हैं, कराची से भी गायब हो रहे हैं, कराची में भी लाशें गिराई जा रही है, आवारान में, जेरी में, बारखान में, रखनी में, हर जगह लोगों को अबडक्ट किया जा रहा है, लाशें फेंकी जा रही है, छापे लग रहे हैं। ये पूरे इस सिनेरियो में बलोच क्या करे? मेरे ख्याल से बलोच क्लियर है, बलोच जो कर रहा है वो इस पे क्लियर है। स्टिल हमारी यूथ है, हमारे लोग हैं, हम उनके लिए मैं ये मैसेज देना चाहूंगी कि वो क्या करे इस सिचुएशन में। ये सिचुएशन सबसे पहले हम ये क्लियर हो कि ये सिचुएशन अफरा तफरी क्रिएट ना करे। भागना, पैनिक होना, परेशान होना, ये चीजें हम छोड़ दें। हम ये मान लें कि हमारी नस्ल कुशी हो रही है, और वो नौजवान जिन्होंने जिंदगी जीनी है, वो नौजवान जिन्होंने ख्वाब देखे हुए हैं, वो नौजवान जिन्हें अपनी जिंदगी में अमन चाहिए कि वो अपने ख्वाबों की तकमील कर सके, उन नौजवानों के साथ, उनकी जिंदगियों के साथ, उनके ख्वाबों के साथ जो वायलेंस हो रहा है, जो जबर हो रहा है, उसके लिए उन नौजवानों को आगे आना होगा। मेल हो या फीमेल हो, सबको आगे आना होगा। और आगे आने का मतलब ये नहीं कि इस सिचुएशन में अगर हम कुछ बोलते हैं अरेस्ट हो जाते हैं, कुछ बोलते हैं हम पर जो है ना जबर के कवानीन का इतलाक होता है। हम इस सिचुएशन में भी अपनी तहरीक को आगे ले जा सकते हैं। इस सिचुएशन में आप अपनी पॉलिटिकल ऑर्गेनाइजिंग को स्ट्रॉन्ग करें, आप पॉलिटिकल लिटरेचर से और पॉलिटिकल ऑर्गेनाइजेशन से खुद को वाबस्ता करें। आप किसी भी बलूचिस्तान में वो ऑर्गेनाइजेशंस जो हकीकत में बलूच नेशनलिज्म पर कारबंद है, जो बलूच नेशनलिज्म पर हकीकत में काम कर रहे हैं, मैं नौजवानों से दरख्वास्त करूं कि वो उन तंजीमों का हिस्सा बने, ताकि वो कम से कम अपने नस्ल कुशी का हिस्सा ना बने और उसे रोकने में अपना किरदार अदा कर सके। नंबर 2, आप पॉलिटिकल लिटरेचर से वाबस्ता जो आप पढ़ रहे हैं, आप उस पढ़ाई में, अपने पढ़ाई में फोकस करने के साथ साथ आप पॉलिटिकल लिटरेचर या हिस्टोरिकल लिटरेचर से भी खुद को अटैच करें। आप पढ़े कि वो कौम जब उनकी नस्ल कुशी की जाती है, वो कौम जो अंडर कॉलोनाइजेशन होते हैं, उनके लोगों पर क्या जिम्मेदारियां होती है, उनके नौजवानों पर क्या जिम्मेदारियां होती है। नंबर 3, आप स्पेशली हमारे वो बलोच है जो बाहर बैठे हुए हैं, जो पाकिस्तान से बाहर बैठे हुए हैं, उनके कंधों पर एक बड़ी जिम्मेदारी आ जाती है, जिन्हें हम डायस्पोरा कहते हैं। उनके कंधों पर ये जिम्मेदारी आ जाती है कि वो इस सिचुएशन में जो अपने लिमिट से ज्यादा उनको काम करना पड़ेगा, उनको अपनी ऑर्गेनाइजिंग स्ट्रॉन्ग करनी पड़ेगी। एंड इन द नेम ऑफ बलोच डायस्पोरा आपको मुख्तलिफ एक्टिविटीज स्टार्ट करने पड़ेंगे। अगर आप हमें वो इजाजत देते हो को, तो यहीं से हम प्लान बना के डायस्पोरा के ऑर्गेनाइज करते हैं। इफ नॉट पॉसिबल तो डायस्पोरा आप हमसे बेहतर सोच सकते हैं, आप हमसे बेहतर कर सकते हैं और जान सकते हैं कि किस तरह से
آپ کی گراؤنڈ پہ آپ خود کو آرگنائز کر سکتے ہیں اور وہاں پہ دنیا کو کس طرح سے بلوچ گراؤنڈ کے ساتھ انگیج کر سکتے ہیں وہ فیصلہ آپ خود کر سکتے ہیں. اگر آپ ہمیں دیتے ہیں تو ہم بھی کوشش کریں گے کہ اس ذمہ داری کو پورا کر سکے. ڈائسپورا کی انوالومنٹ اس وقت بہت ضروری ہے. جو گراؤنڈ پہ ہو رہا ہے اسے دنیا کے سامنے لانا, اسے انٹرنیشنلائز کرنا, کیونکہ یہی کام تو بلوچ یکجہتی کمیٹی کر رہی تھی. بلوچ یکجہتی کمیٹی اور کچھ نہیں کر رہی تھی, وہ انٹرنیشنلائز کر رہی تھی آپ کے سٹوریز کو, آپ کے گراؤنڈ کو. آپ نے یہ کام ان کے غیر موجودگی میں کرنا ہے. آپ نے یہ کام جو یہاں پہ پولیٹیکل کریک ڈاؤن جاری ہے اس کے خلاف آپ نے وہاں پہ خود کو آرگنائز کرنا ہے. بجائے کہ آپ چھوٹے چھوٹے گروپس میں کام کریں, آپ ایک کلیکٹیو شیڈیول بنائے, ایک کلیکٹیو روڈ میپ بنائے, اور اس کلیکٹیو روڈ میپ پہ بغیر کسی افراتفری کے پیدا کیے, بغیر کسی جو ہے نا دوسرے مفاد کے, بلوچ بقا کی خاطر ایک پروگرام آپ نے جلد از جلد سٹارٹ کرنا ہوگا. اور جتنا یہ جلد سٹارٹ ہوگا اتنے ہی آپ لوگوں کی زندگیاں بچانے میں مؤثر کردار ادا کر سکتے. تھرڈ ہے کہ ہم جو کہ اگر ہم ریلیاں نہیں نکال سکتے, اگر ہم بڑے بڑے جلسے جلوس نہیں کر سکتے, ہم سٹوریز کو کلیکٹ کر سکتے ہیں. جو کہ اب احسان شاہ کی والدہ اپنی سٹوری, اپنے بچے کی سٹوری بتا رہی تھی. اس طرح کے بلوچستان میں آئے روز واقعات ہو رہے, ان کہانیوں کو سامنے لے آئے. جتنے بھی بلوچ ہیں ہمارے, ہم جانتے ہیں کہ انٹرنیٹ موجود نہیں ہے, لیکن آپ ان انٹرنیٹ سٹوریز کو کلیکٹ کر کے شہر میں آ کے ان کو ہم تک پہنچا سکتے ہیں, ان کو کسی دوسرے پلیٹ فارم تک پہنچا سکتے ہیں, لیکن ان سٹوریز کو لازمی پہنچائے. اگر آپ لکھنا نہیں جانتے تو ایک انتہائی آسان طریقہ ہے, اپنے موبائل میں ان سٹوریز کو حرف بحرف ریکارڈ کرے, جو سامنے والا بتا رہا ہو. اگر آپ فوٹیجز لے سکتے ہیں, آپ ایویڈنسز کی تصویریں لے کے وہ سٹوریز کو لائے اور دنیا تک پہنچانے میں کسی بھی پولیٹیکل چینل کے تھرو جو وہ پہنچا سکتے ہیں. تیسری بات ہے کہ آپ اپنے ٹیلنٹ کو کس طرح یوز کر سکتے ہیں. نمبر 1, آپ خود آ جائیں کسی آرگنائزیشن میں, کیونکہ کلیکٹیو جو اسٹرگل ہوتی ہے وہ زیادہ معنی رکھتی ہے. آپ کی انڈیویجول کیپیسٹی ہو سکتا ہے بہت زیادہ ہو, لیکن آپ جب اس کو کلیکٹیوزم کے لیے کلیکٹیو گروپ میں شامل کر لیتے ہیں تو وہ جو انرجی ہوتی ہے, وہ جو کریٹیوٹی ہوتی ہے, وہ آٹومیٹکلی جو ہے نا ایمپلیفائی ہو جاتی ہے, وہ آٹومیٹکلی مزید واضح اور مزید خوبصورتوں کے آگے آتی ہے. تو اپنے ٹیلنٹ کو آرگنائزیشن تک پہنچائے. دوسری بات, اگر آپ کے پاس کوئی بھی ٹیلنٹ ہے, آپ رائٹر ہے, آپ آرٹسٹ ہے, آپ سوشل میڈیا انفلوئنسر ہے, آپ سٹوری کے لیے لکھ سکتے ہیں, آپ پینٹ کر سکتے ہیں, آپ فوٹوگرافی کر سکتے ہیں, اس کے تھرو بلوچستان کے سٹوریز کو دنیا تک پہنچائے. جس طرح کہ ہم نے یہ کیمپین اناؤنس کیا ہے, اور اس کیمپین میں فرسٹ ویک تھا بلوچ جینوسائڈ اینڈ ہیومن کاسٹ. بلوچ جینوسائڈ پہ آپ نے قصے کہانیاں لانے تھے. اس میں شاید پارٹیسپیشن کمزور ہوئے, اتنی بہتر انداز میں ہوئی, مگر ہمیں زیادہ ایکسپیکٹیشن تھی. اب ہم یہ ایکسپیکٹ کریں گے کہ نیکسٹ ویک اس سے بہتر پرفارمنس ہو, نیکسٹ ویک اس سے اور زیادہ ہم پرفارم کریں. اور اسپیشلی نیکسٹ ویک جو ہے نا وہ پولیٹیکل سپریشن پہ ہے, اور پولیٹیکل سپریشن آپ پرانے پولیٹیکل لیڈرز کی کہانیاں سامنے لے آئے, آپ موجودہ پولیٹیکل لیڈرز کی سٹرگل, ان کے سٹوریز, ان کو سامنے لے آئے, اور اس کے لیے جو آپ کی کریٹیوٹی ہے اس کو یوز کر کے دنیا کو اویئرنیس دے اس پہ. تھرڈ ویک پھر جو ہے نا پاکستان میں جو جوڈیشری ہے, میڈیا ہے اور گورنمنٹ ہے, اس کا جو رول ہے اس جینوسائیڈ میں, اس سپریشن میں, اس کو ایکسپوز کرنا ہے. the last one is totally centered on بلوچ یکجہتی کمیٹی لیڈرز. تو اس پورے مہینے میں آپ سوشل میڈیا پہ آپ فزیکلی ایون سمبولک پروٹیسٹ ریکارڈ کر سکتے ہیں. دوسری بات, اہم بات, کہ جب سیاسی تنظیمیں بنتی ہے, میں نے پہلے بھی کہا کہ وقت ہمیں آرگنائز کرتا ہے, لیکن اس وقت میں ہمیں کچھ ایفرٹس دینے پڑتے ہیں, ہمیں خود تھوڑی سی تربیت کرنی پڑتی ہے ہمارے لوگوں کی. اب چونکہ اسٹیٹ ہمیں, ہم جلسے کیوں کرتے تھے, ہم بڑے بڑے جلوس کیوں آرگنائز کرتے تھے, ان جلسے اور جلوسوں کا مقصد یہ تھا کہ ہم اپنے لوگوں کو آرگنائز کریں, ہم ان کے ایموشنز کو, ہم اپنے ان کے جذبات کو شعور کی
طرف لے آئے، ہم ان کے سوچنے کے زاویوں کو بدل دیں، ہم انہیں یہ بتائیں کہ آپ پر جو جبر ہو رہا ہے وہ اجتماعی جبر ہے، اور اس جبر کے خلاف جو جدوجہد ہے وہ بھی اجتماعی ہوگی۔ تو یہ ان جلسے جلوسوں کا مقصد ان کو پولیٹیکل ایجوکیشن تھا۔ اب چونکہ وہ نہیں ہو پا رہی، اب چونکہ اس سینیریو میں یہ چیزیں ممکن نہیں، تو آپ نے یہ نہیں کہ ان کو